ہم جب آل نبی کا شریک ہوتا ہے بگڑ بگڑ کے ہر ایک کام ٹھیک ہوتا ہے. درود آل محمد کی یہ فضیلت ہے کہ لا شریک بھی اس میں شریک ہوتا ہے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. جس دل میں محمد کی محبت نہیں ہوتی اس پہ کبھی اللہ کی رحمت نہیں ہوتی. میرا تو یہ عقیدہ ہے اگر ذکر خدا میں یہ نام نہ شامل ہو عبادت نہیں ہوتے. ہستم سگے جنابت یا سید المدینہ جانم فدا خاکت یا سید المدینہ. ہستم سگے سگانت مشتاق آستانت ہستم سگے سگانت مشتاق آستانت مسکین و مدا خانم یا سید المدینہ. کروں کی ایک نظر ہم پہ خدا را یا رسول اللہ. کروں کی ایک نظر ہم پہ خدا را یا رسول اللہ. تمہیں ہو بے سہاروں کا سہارا یا رسول اللہ. تمہیں ہو بے سہاروں کا سہارا یا رسول اللہ. کرم کے ایک نظر تلا تم خیز دریا بغل میں ہے میری کشت. تلا تم خیز ہے دریا بور میں ہے میری کشت. نظر آتا نہیں کوئی کنارا یا رسول اللہ یا رسول اللہ. نظر آتا نہیں کوئی کنارا یا رسول اللہ. کرم کی ایک نظر گناہگار امت کا خجل ہونا سزا پانا. گناہگار امت کا خجل ہونا سزا پانا. تیری رحمت کو کب ہوگا گوارا یا
رسول اللہ تیری رحمت کو کب ہوگا گوارا یا رسول اللہ کرم کی ایک نظر. دو شعر مرکبت دے آپ نے فرمایا مولا کالا دے. وہ علی جو آسمان زہد کا شہباز ہے, وہ علی جس کی حقیقت سر تپا اعجاز ہے, وہ علی جس پر محمد مصطفیٰ کو ناز ہے, وہ علی تعمیر جس نے کسر ایمان کر دیا, وہ علی جس نے خدا کا گھر مسلمان کر دیا. حسنین دے بابا میں تیری شان تو صدقے, حسنین دے بابا میں تیری شان تو صدقے, بخشش دا وسیلہ تیرے احسان تو صدقے, بخشش دا وسیلہ تیرے احسان تو صدقے. من کن تو علی مالا کیا پاک نبی نے, جس جس دا میں مالا او دے مالا علی نے, اے سید عالم تیرے فرمان تو صدقے. حسنین دے بابا میں تیری شان تو صدقے.